تجھے کیا بتاؤں میں رازداں سوال ہے جانے جانا تم کو پایا سوال ہے جانے جانا موئی لو دین
غريب نواز تیری نظر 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 تیری نظر جو مجھ پہ مہربان ہو گئی یہ مجھ پہ مہربان ہو گئی خواجہ موئی تیری نظر جو مجھ پہ مہربان ہو گئی مشکل میری حیات کی آسان ہو گئی میں کیسے بھول جاؤں تجھے اے میرے خواجہ سے دنیا میں پہچان ہو گئی میرے خواجہ تم پہچان ہو گئی میرے خواجہ اوقات ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ تجھ سے ہے میری اتنی گزارش تجھ سے ہے میری اتنی گزارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ اے میری کیا اوقات ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ میرا صرف اتنا کہنا تھا جو شعر پڑھنے والا ہوں اس کے لیے تمہید پڑھی اب ذرا توجہ دیں تیری نظر جو مجھ پہ مہربان ہو گئی سنا تیری نظر لیکن اب کہنا ہے اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی تیرے کرم نے دنیا میں مشہور کر دیا میرے خواجہ بدل دے موئن الدین خواجہ بدل دے موئن الدین خواجہ بدل دے موئن الدین خواجہ بدل دے تے ہو قسمت کو اشارہ کر کے آل رسول پاک کی قربت میں آ گئے خواجہ کے شامیانہ رحمت میں آ گئے
اس آستانِ پاک کی اللہ ہرے بہار محسوس یہ ہوتا ہے کہ جنت میں آ گئے. اے میرے خواجہ مہاراجہ میرے خواجہ مہاراجہ میرے سہارا میں آجا میرے خواجہ مہاراجہ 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 میں تو من ملگی سرکار کرپا کی جا درشن دیجو راجن کے مہارا میں تو راجن کے مہارا میں تو تورے دامن ملاگی سرکار میں تو تورے دامن ملاگی سرکار افضل بھائی اس کے تین شعر بے پناہ ہیں جو نظر کر رہا ہوں. تمنا نہ مجھے شہرت کی مال و دولت کی تمنا نہ مجھے شہرت کی مال و دولت کی تمنا نہ مجھے شہرت کی مال و دولت کی تمنا نہ مجھے شہرت کی کچھ بھی دے دے میرے خواجہ تیری چوکھٹ کا اتارا
ابو روے خمدار سے آگے نہ گئے ہم تو مٹ کر بھی درے یار سے آگے نہ گئے بلہ بس جھولیاں لے لے کے بھٹکتے ہی پھرے ہم کبھی صابری دربار کے آگے سن کے شہرت تیری خواجہ ہند الولی لے کے دل میں یہ غم کا پیام آئے ہیں اب تو للہ نظر کرم کیجیے اب تو للہ نظر کرم کیجیے ہم بھی صابر کے در کے غلام آئے ہیں میرے خواجہ کچھ منظور اگر ان کو ہیں بلوائیں گے تمہیں پھر شان مصطفی بھی دکھلائیں گے تمہیں اجمیر جا کے دل کی نظر سے کرو تلاش خواجہ کسی بھی روپ میں مل جائیں گے تمہیں اس لیے یہ شعر پڑھ رہا ہوں کیوں کسی در پہ میں جھکاؤں سر کو جو کسی کے در پہ میں جھکاؤں سر کو جو کسی کے در پہ میں جھکاؤں سر کو جو کسی غیر کے در پہ میں جھکاؤں سر کو مجھ کو اللہ نے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے علی کے بازن
شریف سے تشریف لائے سید اعجاز علی چیئرمین صاحب سے توجہ چاہوں گا اس شعر پر ایک شعر اس میں نیا ہے سرکار حضور غریب نواز کی نسبت سے پڑھ رہا ہوں امید کرتا ہوں کہ تمام جتنی آڈینس بیٹھی ہے توجہ دیں روشنی بڑھ گئی آنکھوں کی میری ایک شب میں میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر موسیقی